نعبده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدود الله يدخله نارا خالدا فيها ولهم عذاب مهين. تم اللہ اور اللہ کے رسول کی بے حکمیاں کرتے ہو اور ان کی حدوں کو پار کرتے ہو. ولهم عذاب مہین, تمہیں سخت ناک عذاب دیا جائے گا. میں آج حیا کے موضوع پر بیان کر رہا ہوں کہ اگر بندہ زندگی میں کچھ اچھا نہیں کر سکتا تو اپنی نگاہ تو اچھی بنا سکتا ہے. جس طرح حاتم طائی کی بیٹی حضور کی بارگاہ میں آئی قیدی بن کر, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے سر پر اپنی چادر دی. صحابہ نے فرمایا, یا رسول اللہ یہ تو کافر کی بیٹی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میرے صحابہ, نہ بیٹی بیٹی ہوتی ہے چاہے کافر کی کیوں نہ ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے یا ایوہ المزمل والی چادر, یا ایوہ المدثر والی چادر, وہ پاک چادر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کافرہ لڑکی کے سر پر ڈالی. صحابہ نے کہا, یا رسول اللہ یہ وہ چادر ہے, اس وہ نبی کی چادر ہے جس کا جوتا عرش محلہ تک چلا گیا, جس کا جوتا عرش کے اوپر چلا گیا, اتنا پاک جوتا جس پہ جوتے پر مکھی تک نہیں بیٹھتی. اس علم کی پاک چادر لڑکی کافرہ کے سر پر جا رہی ہے. صاحب نے فرمایا, میرے صحابہ بیٹی بیٹی ہے بے شک کافر کیوں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کے ذمہ لگایا, اس کو اس کے گھر تک محفوظ چھوڑ کر آؤ. سفر شروع ہوا, لڑکی آگے چل رہی راستہ دکھا رہی, صحابہ پیچھے چلتے حفاظت کے لیے, ہوا چل رہی, لڑکی کے بال نظر آتے. صحابہ نے کہا, اے لڑکی تو ہمارے پیچھے چل, ہمیں تیرے بال نظر آتے ہیں, اگر ہم تیرے بالوں کو دیکھتے رہے تو مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا منہ دکھائیں گے. اوے اوروں کی بہنوں کو دیکھنے والوں, اوے اوروں کی بیٹیوں کو دیکھنے والوں, اوے اوروں کی گھروں کی عورتوں کو دیکھ کر نگاہوں کی عیاشی کرنے والوں, کل مصطفیٰ کو کیا منہ دکھاؤ گے. بندہ زندگی میں کچھ اچھا نہیں کر سکتا, اپنی نگاہ کو اچھا بنائے, اپنی نظروں کو اچھا بنائے. ہمارے گھر میں بھی مائیں ہیں, بہنیں ہیں, بیٹیاں ہیں, کیا تمہارے گھر میں کوئی بیٹی نہیں, کیا تمہاری کوئی بہن نہیں, کیا تمہاری کوئی ماں نہیں, تم غیروں کی بہنوں کو دیکھتے ہو, نگاہوں کی عیاشی کرتے ہو, مصطفیٰ کو کیا منہ دکھاؤ گے. جب وہ لڑکی اپنے گھر کی اپنے محل کی دیواروں کے اندر گئی, اس کے باپ نے پوچھا, بتا تو نے کیسا پایا ان کے جمالوں کو. لڑکی نے کہا, میرے ابا ایسی چادر تو نے مجھے آج تک لا کر نہیں دی, جس طرح کی آقا تاجدار مدینہ رحمت للعالمین نے میرے سر پر چادر ڈالی, پاک چادر جس کے کملی کے لوگ بوسے کرتے ہیں, اتنی پاک چادر, یا ایوہ المزمل والی چادر, یا ایوہ المدثر والی چادر, وہ پاک چادر اس نبی نے مجھ کافر پہ ڈالی, میں کافر کی بیٹی ہوں, میرے سر پر ڈالی. اتنا احترام دیا بیٹی کو, اتنا عزت دیا, اتنا مقام دیا عورت کو. میں تو جا رہی ہوں, اگر تم بھی چاہتے ہو کہ دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو جاؤ تو اس نبی کا کلمہ پڑھ لو, خود کو غلام بنا لو, صحابہ کی طرح بن جاؤ, تم بھی مسلمان ہو جاؤ, ایمان لے آؤ, مسلمان بن جاؤ, دنیا بھی بن جائے گی, آخرت بھی بن جائے گی. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میرے بھائی, ہمیں اپنی نگاہ اچھی رکھنی چاہیے, ہمیں اپنی نظروں کی حفاظت کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.